नाजरीन आदाब, बदलता मंजर का एक और शुमारा लिए हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। बने रहिए हमारे साथ। सबसे पहले नजर डालते हैं आज के अहम मौज़ूआत पर। कश्मीर वादी में सब्जी पैदावार बढ़ाने की नई हिकमत अमली। श्रीनगर में पहली यूटी सतह की लीनियर मिक्स मार्शल आर्ट चैंपियनशिप। सुरनकोट पुंछ में रोमियो फोर्स की तालीमी पहल, मुफ्त कोचिंग क्लासेस का आगाज। राजौरी में कदीम नहरों की बहाली, किसानों में नई उम्मीद की लहर। आयुष्मान वी वंदना स्कीम श्रीनगर में बुजुर्ग शहरियों के लिए मेगा रजिस्ट्रेशन कैंप। वादी कश्मीर में ज़र्री शोबे को जदीद खतूत पर इस्तवार करने और मयारी सब्जी पैदावार को फ़रोग देने के लिए महकमा ज़राअत ने एक अहम और जदीद कदम उठाया है। रिवायती तरीक़ा काश्त के बजाय अब जदीद नुमायाती तकनीक और साइंसी निज़ाम के तहत सब्जियों की पनीरी तैयार करने का अमल शुरू किया गया है, जिसमें कोकोपीट टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जा रहा है। हाईटेक पॉली हाउस में मखसूस और कंट्रोल शुदा माहौल के अंदर तैयार की जाने वाली ये पनीरी बीमारियों से महफूज समझी जा रही है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वादी कश्मीर में महकमा ज़राअत के किचन गार्डन शोबे की जानिब से जदीद नामियाती तरीक़ेकार के तहत कोकोपीट ट्रे सिस्टम में सब्जियों के बीज बोए जा रहे हैं। नारियल के रेशों से तैयार करदा कोकोपीट मिट्टी के बगैर इस्तेमाल होने वाला ऐसा कुदरती मादा है जो रवायती खादों के मुकाबले में ज़्यादा महफूज और मुअस्सर समझा जाता है। हाईटेक पॉली हाउसेज में मखसूस दर्ज हरारत और नमी के तहत तैयार की जाने वाली ये पनीरी मजबूत जड़ों और बेहतर अफजाइश की हामिल होती है, जिससे पौधों की शरह बका में नुमाया इजाफा मुमकिन हो रहा है। आज एक नया टेक्निक की है और इससे ये फ़ायदा होता है कि हम किसी भी मौसम में इसको लगा सकते हैं और इसका बेनिफिट ये भी होता है कि जब हम इसको ट्रांसप्लांट करते हैं तो ये इजी होता है बनिस्बत की जो सॉइल में होता है। और अब हम देखेंगे कि इसको हम कोकोपीट में लगाते हैं और फिर स्प्रे करते हैं और लुक आफ्टर होता है इसका और ये फिर जर्मिनेट हो जाए अच्छी तरह से। वादी कश्मीर में दिन ब दिन किचन गार्डनिंग का रुझान फरोग पा रहा है, जहां शहरी और देही इलाकों के लोग सेहत बख्श और केमिकल से पाक सब्जियों के हुसूल के लिए घरेलू बागबानी को तरजीह दे रहे हैं। ऐसे में मयारी और सेहतमंद पनीरी की दस्तयाबी इंतहाई अहम समझी जा रही है। महकमा ज़राअत की ये पहल न सिर्फ घरेलू सतह पर सब्जी उगाने वालों के लिए फायदेमंद साबित होगी, बल्कि छोटे काश्तकारों को भी बेहतर पैदावार और कम लागत के जरिए माशी इस्तेकाम फराहम करेगी। जी सर, ये तो हम फार्मरों के फ़ायदे के लिए करते हैं। जो हम बाहर भी सीड लगाते हैं इसमें यही फ़ायदा है कि हम ट्राई में भी इस्तेमाल करते हैं, ताकि फार्मर को उठाने लेने में ज़्यादा तकलीफ ना हो और ज़्यादा लगाने में भी तकलीफ ना हो। ये हम घर में भी लगा सकते हैं, चाहे अंडे की ट्राई है या और कुछ, जैसे फार्मर अपनी तरीके से बोतलों में लगाते हैं, लेकिन जो ये ट्राई है ये हल्की होती है। इसमें हम यही फिर वर्मी कंपोस्ट डालते हैं ताकि फार्मरों को आसानी के लिए हो। ज़रूरी माहिरीन और हुक्काम के मुताबिक कोकोपीट टेक्नोलॉजी पर मबनी ये तजुर्बाती इक़दाम मुस्तक़बिल की जदीद काश्तकारी की बुनियाद साबित हो सकता है। महकमा ज़राअत नई टेक्नोलॉजी, साइंसी तहकीक और माहौल दोस्त तरीक़ों के जरिए फसलों की मजमूई पैदावार बढ़ाने पर मुसलसल काम कर रहा है। पॉली हाउसेज में जारी बीज बोने और पनीरी तैयार करने का अमल इस बात की अक्कासी करता है कि कश्मीर में ज़राअत अब रवायती अंदाज से निकलकर जदीद पायदार और टेक्नोलॉजी पर मबनी निज़ाम की जानिब तेजी से गामज़न है। इंशाल्लाह इसके पॉजिटिव रिजल्ट्स आ रहे हैं। आप भी देख रहे हैं यहाँ हमारे पास जो पहले तजुर्बा किया था उसमें हमारी सीडलिंग्स निकल भी आई है और हम अब बड़े पैमाने पे, फिलहाल बड़े पैमाने पे नहीं, इस साल तो हम एक हाईटेक में लगभग 4-5 मरले ज़मीन हमने इसके लिए वक्फ किए हैं, उसमें हम ये कर रहे हैं। होपफुली अगर ये सक्सेसफुल रहा तो इंशाल्लाह आइंदा से ये ज़्यादा यहाँ हो जाएगा इसका ये कल्चर। इस बार हमने जब ये शुरू किया तो हमने इसमें अर्ली कॉलीफ्लावर, कैबेज और टोमेटो
اور ہم کیپسیکم بیل پیپرز جو ہے وہ کر رہے ہیں اس میں، اور اس میں ہم کھیرے کیوکمبر بھی کر رہے ہیں. تو انشاءاللہ اس بار اس کا رزلٹ تو انشاءاللہ اچھا ہی آئے گا. اس کا ایک اور مقصد یہ بھی ہے، ہمارے جہاں جو اربن ایریاز ہیں یہاں کے لوگوں کے پاس اتنی زمین ہوتی نہیں ہے کہ وہ گھر پہ سیڈلنگ بنائیں. وہ ایسی نئی ورائٹیاں پرچیز کر کے وہ گھر میں ہی یہ تجربے کر سکتے ہیں. محکمہ زراعت کی جانب سے متعارف کردہ جدید نامیاتی طریقہ کاشت اس حقیقت کی نشاندہی کرتا ہے کہ سائنسی جدت اور ماحول دوست ٹیکنالوجی کے امتزاج سے زرعی شعبے کو نئی سمت دی جا سکتی ہے. کوکو پیٹ کے ذریعے تیار ہونے والی معیاری پنیری نہ صرف کشمیر میں سبزی پیداوار کو مستحکم کرے گی بلکہ صحت مند خوراک اور خود کفیل زرعی نظام کے خواب کو بھی عملی شکل دینے میں اہم کردار ادا کرے گی. جموں کشمیر میں کھیلوں کے فروغ اور نوجوانوں کو مثبت سرگرمیوں کی جانب راغب کرنے کی کوششوں کے تحت سری نگر میں پہلی مرتبہ UT سطح کی لینئر مکسڈ مارشل آرٹس چیمپئن شپ کا انعقاد عمل میں لایا گیا. 3 روزہ اس اہم سپورٹس ایونٹ میں وادی اور جموں خطے کے مختلف اضلاع سے تعلق رکھنے والے نوجوان کھلاڑیوں نے بھرپور شرکت کی، جہاں تجربہ کار فائٹرز کے ساتھ ساتھ نئے ابھرتے ٹیلنٹ کو بھی اپنی صلاحیتیں منوانے کا موقع ملا. آئیے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ. سری نگر میں پہلی مرتبہ UT سطح کی لینئر مکسڈ مارشل آرٹس چیمپئن شپ کے دوران مختلف مقابلوں میں لڑکوں اور لڑکیوں دونوں نے بھرپور جوش و خروش کے ساتھ حصہ لیتے ہوئے اپنی تکنیکی مہارت، طاقت اور سپورٹس اسپرٹ کا شاندار مظاہرہ کیا. کھیل کے اس جدید اور تیزی سے مقبول ہوتے ہوئے شعبے نے جموں و کشمیر کے نوجوانوں کو اپنی صلاحیتوں کو مثبت سمت دینے کا ایک مؤثر پلیٹ فارم فراہم کیا. اس ایونٹ نے نوجوان نسل میں جسمانی فٹنس، خود اعتمادی اور نظم و ضبط کے فروغ کا واضح پیغام بھی دیا. JNK میں پہلی بار ایسا ایونٹ ہو رہا ہے، فرسٹ UT لیول لینئر مکسڈ مارشل آرٹ چیمپئن شپ. ایسا ہونا چاہیے JNK میں. ہم نے دیکھا جو موسٹلی JNK کے مطلب MMA کے ایونٹس ہوتے ہیں وہ آؤٹ آف اسٹیٹ ہوتے ہیں. میں پرسوں ہی آیا، ہمارا رانچی میں ایسٹ زون چیمپئن شپ تھا. میں نے وہاں پہ الحمدللہ بینٹم ویٹ میں ٹائٹل بیلٹ جیت لیا اور گولڈ میڈل بھی تھا میرا. تو JNK میں ایسا ایونٹ دیکھ کے بہت اچھا فیل ہوتا ہے. جو راجو بھائی نے یہاں پہ ایونٹ آرگنائز کرا ہے، راجو سر نے، اور انڈین آرمی اس کے مطلب سپورٹ کرتی ہے. یہ بہت اچھی بات ہے. کشمیر میں ایسے ایونٹ ہونے چاہیے تاکہ یوتھ انوالو ہو جائے اور ڈرگس وغیرہ سے دور رہے. تو بہت اچھی بات ہے. یہ چیمپئن شپ مقامی مارشل آرٹس کے فروغ کی جانب ایک اہم سنگ میل ثابت ہوئی، جہاں ابھرتے ہوئے کھلاڑیوں کو قومی اور بین الاقوامی سطح کے مقابلوں تک رسائی کے امکانات بھی میسر آئے. منتظمین اور مبصرین کا کہنا ہے کہ اس نوعیت کے مقابلے نوجوان ٹیلنٹ کو نکھارنے، سیلف ڈیفنس کی مہارتیں سکھانے اور کھیل کو بطور پیشہ اختیار کرنے کے مواقع فراہم کرتے ہیں. یہاں ہم MMA مکس مارشل آرٹ کھیلنے آئے تھے، تو آج میری فائٹ تھی اور مجھے وہ کھیل کر بہت اچھا لگا، کیونکہ یہ بہت ہی ضروری ہے مارشل آرٹ بھی، کیونکہ یہ ہمارے سیلف ڈیفینس میں بھی کام آتی ہے. اسی لیے میں چاہتی ہوں کہ سارے لڑکیاں یہ کھیلیں تاکہ ان کو سیلف ڈیفینس میں اپنے کام آ سکے. اور میں صرف یہی کہنا چاہتی ہوں کہ یہاں بہت ہی اچھا ہے اور یہاں بہت ہی مزہ آیا. شکریہ. منتظمین کے مطابق مکسڈ مارشل آرٹ صرف ایک کھیل نہیں بلکہ جسمانی مضبوطی، ذہنی توازن اور خود اعتمادی پیدا کرنے کا ایک مکمل نظام ہے. اس چیمپئن شپ کے ذریعے نوجوانوں کو صحت مند طرز زندگی اپنانے، منفی رجحانات سے دور رہنے اور کھیلوں کے ذریعے اپنی شناخت قائم کرنے کی ترغیب دی گئی. ایونٹ نے مختلف اضلاع سے آئے کھلاڑیوں کے درمیان بھائی چارے، باہمی ہم آہنگی اور ٹیم اسپرٹ کو بھی فروغ دیا، جو کھیلوں کی اصل روح سمجھی جاتی ہے. یہاں پہ بہت سارے بچے ہیں جن کے پاس بہت سارا ٹیلنٹ ہے، بٹ وہ کھیلنا چاہتے ہیں UFC یا مکسنگ مارشل آرٹس.
तो इतना क्रेज़ है कि हमारे बच्चे यहाँ से दिल्ली जाते हैं, और कहीं बहुत सारे बच्चे यहाँ पर वैसे भी हैं जिनका फाइनेंशियल का इशू हो रहा है, वो दिल्ली नहीं जा पाते हैं। तो हमने इसीलिए यहाँ पे हमने एक यहाँ पे शुरू लिया है, एक इनिशिएटिव लिया है कि यहाँ पर भी हम ये मिक्स्ड मार्शल आर्ट की एकेडमी हम स्टार्ट करेंगे। पहले हमने बहुत सारे एकेडमी यहाँ पे हमने शुरू किया है, अब हमने सोचा कि यहाँ पे हम इवेंट्स करेंगे, क्योंकि यहाँ पे बच्चों के पास बहुत सारा क्रेज़ है मिक्स्ड मार्शल आर्ट में जाने के लिए। श्रीनगर में मुनाकिदा पहली यूटी सतह की लीनियल मिक्स्ड मार्शल आर्ट्स चैंपियनशिप इस हकीकत का मजहर बनकर सामने आई कि जब नौजवानों को मुनासिब प्लेटफॉर्म, रहनुमाई और मौक़े फराहम किए जाएं तो वो न सिर्फ खेलों में नुमायां कारकर्दगी दिखा सकते हैं बल्कि मुआशरे में मस्बत तब्दीली के सफ़ीर भी बन सकते हैं। ऐसे स्पोर्ट्स इवेंट्स जम्मू व कश्मीर में खेलों के रोशन मुस्तकबिल और बासलाहियत नौजवान नस्ल के उभरते हुए एतमाद की वाज़ेह अलामत हैं। सरहदी और पहाड़ी इलाकों में तालीम के मौक़े को मज़ीद मजबूत बनाने और नौजवान नस्ल को रोशन मुस्तकबिल की जानिब गामज़न करने के मकसद से फ़ौज की रोमियो फोर्सेस ने ज़िला पूंछ के सुरनकोट इलाके में तलबा के लिए मुफ्त कोचिंग क्लासेस का आगाज़ किया है। इस इक़दाम का मकसद दूर उफ्तादा इलाकों के तलबा को मयारी तालीमी रहनुमाई फराहम करते हुए इन्हें मसाबकती इम्तिहानात, तालीमी बेहतरी और इल्मी ज़िंदगी के चैलेंजेस के लिए तैयार करना है। फ़ौज की जानिब से शुरू की गई ये तालीमी मुहिम न सिर्फ तलबा की इल्मी इस्तेदाद को फ़रोग दे रही है बल्कि मकामी सतह पर तालीम के फ़रोग और एतमाद साजी की एक मस्बत मिसाल भी बनकर सामने आ रही है। मज़ीद जानने के लिए सुरनकोट का रुख करते हैं। सूबा जम्मू के जिला पूंछ के सरनकोट में शुरू की गई मुफ्त कोचिंग क्लासेस के तहत स्कूली तलबा को मुख्तलिफ तालीमी मज़ामीन में खुसूसी रहनुमाई फराहम की जा रही है, जहां तजुर्बाकार इंस्ट्रक्टर्स और तरबियती अमला तलबा की बुनियादी तालीमी कमजोरियों को दूर करने पर तवज्जो दे रहा है, खास तौर पर उन इलाकों के तलबा जहां कोचिंग सहूलियात महदूद हैं। इस इक़दाम से बराह रास्त मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। सर, इसके लिए तो मैं बहुत ही शुक्रगुजार हूँ, बिकॉज़ हमें यहाँ पे पहले किसी ने कुछ गाइडेंस के तौर पे, चाहे वो फिर कोचिंग के तौर पे, किसी ने कुछ नहीं करवाया। तो मैं बहुत इनकी बहुत शुक्रिया करती हूँ, बिकॉज़ हमें इस चीज़ की ज़रूरत थी, अभी हमें इस चीज़ की नीड है, क्योंकि बहुत अनएम्प्लॉयमेंट है। हमें खुद से तो इतना पता नहीं होता गाइडेंस, अगर हम पढ़ेंगे भी यूट्यूब से, उधर हम कंफ्यूज हो जाते हैं किसका लेक्चर देखना चाहिए, किसका नहीं, किसकी इन्फॉर्मेशन लेनी चाहिए, कौन सी यूज़फुल है हमारे लिए। यहाँ से हमें थोड़ी सी गाइडेंस मिलती है कि हमें ये टॉपिक पढ़ना चाहिए, इसके रिलेटेड ये इन्फॉर्मेशन है, तो चलो हम उसको और डीपली पढ़ लेते हैं। बट मेन जो गाइडेंस है वो हमें सर बहुत अच्छे से प्रोवाइड करते हैं यहाँ पे। सरहदी खित्तों में तालीम तक आसान रसाई नौजवानों को मस्बत सरगर्मियों की जानिब राग़िब करने में कलीदी किरदार अदा करती है। रोमियो फोर्स की ये पहल नौजवानों में खुद एतमादी, नज़्म-ओ-ज़ब्त और तालीमी शऊर को फ़रोग़ देने के साथ साथ उन्हें मसाबकती माहौल के लिए तैयार करने में मुअव्विन साबित हो रही है। इस इक़दाम को फ़ौज की जारी अवामी राबिता मुहिमात का हिस्सा करार दिया जा रहा है, जिनका मकसद नौजवानों को तामीरी सरगर्मियों से जोड़ना है। सबसे पहले तो मैं इनका तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि इनने हमारे लिए फ्री ऑफ कास्ट कोचिंग की प्रोवाइड करी है। सेकंड थिंग कि इनने यहाँ पे JKSSB के लिए पढ़ा रहे हैं, SSC के लिए पढ़ा रहे हैं, CDS के लिए और NDA के लिए। सर, काफ़ी सारी लड़कियाँ होती हैं, कुछ का पैशन होता है NDA में जाना, अलग अलग चीज़ में जाना, और जैसे कि बहुत सारी हम यहाँ से बाहर जाएंगे, जैसे मैं जम्मू में गई थी कोचिंग करने के लिए, NDA की कोचिंग के लिए मैंने बहुत सारी फ़ी वगैरह पे करी थी। इतना मेरे पेरेंट्स अब नहीं कर पाते हैं, लेकिन मैं दोबारा से इनका तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि इनने हमारे लिए फ्री ऑफ कास्ट कोचिंग प्रोवाइड करी। तालीमी सरगर्मियों के साथ साथ तलबा को करियर रहनुमाई, शख्सियत साजी और कौमी सतह के मौके से मुतालिक आगाही भी फराहम की जा रही है, ताकि वो मुस्तकबिल में आला तालीम और पेशेवराना मैदानों में नुमाया मकाम हासिल कर सकें। मकामी तलबा और वालिदैन ने इस इक़दाम को सराहते हुए कहा कि ऐसे प्रोग्राम न सिर्फ तालीमी मयार को बेहतर बनाते हैं बल्कि नौजवान नस्ल को मनफी रुझानात से दूर रखने में भी अहम किरदार अदा करते हैं।
یہاں پہ نیئر 40 گرلز جو ہیں وہ یہاں پر تعلیم حاصل کر رہی ہیں اور یہاں پہ ہم 2 گھنٹے ان کو یہاں پر فری آف کوچنگ دیتے ہیں. ہم بھی اور ساتھ میں جتنے آرمی آفیسر ہیں وہ ٹائم سے ٹائم یہاں وزٹ کرتے ہیں, ان کی دیکھ بھال کرتے ہیں کہ کیا ٹیچر کس طرح سے پڑھا رہا ہے. انہیں موٹیویشن یہاں پر دی جاتی ہے, بچوں کو کاؤنسلنگ دی جاتی ہے تاکہ بچیاں بھی آگے آئیں اور انہیں بھی دیش کی سیوا کرنے کا موقع ملنا چاہیے. اور یہاں پہ ہمارا جو علاقہ ہے یہ بہت فار فلنگ ایریا ہے. یہاں موسٹ آف جو گرلس ہے وہ بلانگ ٹو اے پور فیملی ہیں. ان کے پاس اتنا سادھن نہیں ہے کہ وہ اپنی کوچنگ ہائر کرنے کے لیے بڑی سٹیز کے اندر جائیں. تو بچوں کے اندر یہ جذبہ ہے, شوق ہے کہ انہوں نے دیش کی سیوا کرنی ہے. تو انڈین آرمی جو ہے وہ ٹائم سے ٹائم بچوں کے لیے بھی اور بچیوں کے لیے بھی کورس کرواتی تھی. سرنکوٹ پنچ میں رومیو فورس کی جانب سے شروع کی گئی مفت کوچنگ کلاسز اس حقیقت کی عکاسی کرتی ہیں کہ تعلیم ہی ترقی اور استحکام کی بنیاد ہے. جب دور دراز علاقوں کے طلباء کو رہنمائی اور موقع میسر آتے ہیں تو وہ نہ صرف اپنے خوابوں کو حقیقت میں بدل سکتے ہیں بلکہ پورے معاشرے کی ترقی میں بھی مؤثر کردار ادا کرتے ہیں. یہ اقدام نوجوان ذہنوں کو علم, اعتماد اور امید کی نئی روشنی فراہم کرنے کی ایک قابل تحسین کوشش بن کر ابھر رہا ہے. ضلع راجوری میں برسوں سے پانی کی قلت اور متاثر ہوتی زرعی سرگرمیوں کے درمیان محکمہ آبپاشی کی جانب سے ایک اہم اور دیرینہ مطالبے کو عملی شکل دی گئی ہے. راجوری ضلع کی پرانی اور غیر فعال پڑی نہروں کو دوبارہ بحال کرنے کا کام شروع کیا گیا ہے, جس سے نہ صرف کھیتی باڑی کو سہارا ملنے کی امید پیدا ہوئی ہے بلکہ دیہی معیشت کی بحالی اور کسانوں کے اعتماد میں بھی نمایاں اضافہ دیکھنے کو مل رہا ہے. اس سلسلے میں پیش ہے یہ رپورٹ. راجوری کے متعدد دیہی علاقوں میں قائم قدیم نہری نظام ماضی میں زرعی معیشت کی ریڑھ کی ہڈی تصور کیا جاتا تھا. تاہم وقت کے ساتھ دیکھ بھال کے فقدان, مٹی کے جمع ہونے اور قدرتی نقصان کے باعث یہ نہریں خستحالی کا شکار ہو گئیں. لیکن اب ان قدیم نہروں کی دوبارہ بحالی شروع ہو گئی ہے. مقامی کسان اس اقدام کو اپنے زرعی مستقبل کے لیے نہایت اہم قرار دے رہے ہیں. نہر جو پیچھے اس سے پہلے جو ریپیئر ہوئی تھی اور کچھ بھی نہیں, وہ ناممکن تھی, ایسے پتھر لگا کر سیمنٹ لگا دیتے تھے. لیکن اب میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ اتنی اچھی اس کی ریشو ہے, اتنی اچھی فنشنگ ہے دونوں طرف سے. پہلے تو ایک طرف سے کرتے تھے, ابھی یہ دونوں طرف سے اس کا کربٹ جو اچھی طرح سے بنا رہے ہیں. ابھی ہمیں پانی جو ہے ہمیں مل جائے گا, ہمارے کھیت بڑے اچھے ہو جائیں گے. ہم دھان لگائیں گے, سبزیاں لگائیں گے, کچھ گائے کا چارہ لگائیں گے, تو ہمارے دیکھو کتنی یہاں پر خوشحالی ہو جائے گی. محکمہ آبپاشی کی جانب سے جاری بحالی مہم کے تحت نہروں کی صفائی, توسیع, کناروں کی مضبوطی اور پانی کی قدرتی روانی کو بحال کرنے کا کام مرحلہ وار انداز میں انجام دیا جا رہا ہے. جدید مشینری اور فیلڈ عملہ مسلسل سرگرم ہے تاکہ برسوں سے بند آبی راستوں کو دوبارہ فعال بنا کر کھیتوں تک پانی کی بلا رکاوٹ فراہمی یقینی بنائی جا سکے. ہماری زمینیں جو بالکل پانی کے بنا بنجر ہو گئی تھی اور بہت نقصان ہوا پورے گاؤں کا, کیونکہ پانی کے بنا تو زمینوں میں کچھ بھی نہیں ہوتا. تو بہت نقصان دیکھ رہے تھے ہم. ابھی یہ ہوا کہ تھوڑا سا گورنمنٹ نے دھیان دیا ہے, نہر دوبارہ بننی شروع ہو گئی ہے. اس سے کسانوں کو بہت فائدہ ہوگا. کام کیسا ہو رہا ہے یہاں پہ؟ کام بہت بڑھیا ہو رہا ہے. ہم نے دیکھا کام کو, اچھی ریشو لگا رہے ہیں اور اچھی بنا رہے ہیں. حکام کا کہنا ہے کہ روایتی آبی وسائل کی بحالی پائیدار زرعی ترقی کی جانب ایک اہم قدم ہے. فعال نہری نظام پانی کے مؤثر استعمال, زیر زمین پانی پر دباؤ میں کمی اور دیہی معیشت کے استحکام میں کلیدی کردار ادا کرے گا. ماہرین کے مطابق ایسے اقدامات نہ صرف موجودہ زرعی چیلنجز کا حل پیش کرتے ہیں بلکہ مستقبل کے لیے مضبوط زرعی بنیاد بھی فراہم کرتے ہیں. یہ اس کا ٹینڈر ایک نکلا تھا, یہ 82 لاکھ کا ٹینڈر تھا. تو سر ہم نے اس کو اٹھایا اس ٹینڈر کو, اور ہم یہاں کے جتنے بھی لوکل ہیں ان سب کو مد نظر رکھ کے یہ کام جو ان کے
ہوتے ہوئے یہاں کروا رہے ہیں, اور ڈپارٹمنٹ کے بندے جو ہیں 24/7 جو ہے وہ کام پہ ہی رہتے ہیں. ہاں سر, جب میں یہاں پہ آیا تھا میں نے دیکھا تھا اس کی نہر کی حالت بڑی خراب تھی, کیونکہ ساری لیکیج تھی, اور یہ سنا ہے کہ پہلے یہ کھیت جو تھے یہاں پہ چاول وغیرہ کی کھیتی ہو رہی تھی, لیکن آج کل تو مجھے یہاں پورے اس ایریا میں کہیں دکھتا نہیں کہ کہیں چاول اگایا جا رہا ہے, کیونکہ پانی نہیں تھا یہاں پہ. تو اب ان کا یہ جو مسئلہ ہے یہ حل انشاءاللہ ہو جائے گا, اور اس کے بعد یہ چاول اچھے سے یہاں پہ اگائیں گے. ابھی تک تو یہاں پہ گندم ہی ہے, اس کی وہی لگائی ہے, کیونکہ چاول کے لیے تو پانی کی ضرورت ہوتی ہے, اور پانی یہاں نہیں تھا تو چاول کہاں سے ہوگا. راجوری کی ان قدیم نہروں میں دوبارہ بہتا پانی صرف زمینوں کو سیراب نہیں کر رہا, بلکہ کسانوں کی امیدوں, محنت اور مستقبل کے خوابوں کو بھی نئی زندگی دے رہا ہے. یہ بحالی اس حقیقت کی عکاسی کرتی ہے کہ بنیادی وسائل کی درست دیکھ بھال دیہی خوشحالی اور زرعی استحکام کی بنیاد ثابت ہو سکتی ہے. معاشرے کے بزرگ افراد کو بہتر طبی سہولیات اور مالی تحفظ فراہم کرنے کے مقصد سے ضلع انتظامیہ سری نگر کی جانب سے کشمیر ہاٹ میں آیوشمان وی وندنا اسکیم کے تحت ایک میگا آگاہی اور موقع پر رجسٹریشن کیمپ کا انعقاد کیا گیا. اس خصوصی عوامی رابطہ مہم کا مقصد 70 برس اور اس سے زائد عمر کے شہریوں کو صحت بیمہ سہولیات سے جوڑتے ہوئے انہیں باوقار اور محفوظ طبی زندگی فراہم کرنا تھا. کیمپ میں ضلع بھر سے بڑی تعداد میں بزرگ شہریوں نے شرکت کی, جہاں محکمہ صحت اور کامن سروس سینٹر کی ٹیموں نے موقع پر ہی رجسٹریشن, رہنمائی اور اسکیم سے متعلق مکمل معلومات فراہم کر کے عمل کو نہایت آسان بنایا. صحت تحفظ کو یقینی بنانے کی مؤثر پہل اور آیوشمان وندنا اسکیم کے تحت سری نگر میں بزرگ شہریوں کے لیے ایک میگا رجسٹریشن کیمپ کا انعقاد کیا گیا. سری نگر کے کشمیر ہاٹ میں منعقدہ اس میگا کیمپ کے دوران خصوصی رجسٹریشن کاؤنٹر قائم کیے گئے تھے, جہاں اہل بزرگ شہریوں کا فوری اندراج عمل میں لایا گیا. طبی ماہرین اور متعلقہ عملے نے شرکاء کو آیوشمان وندنا کارڈ کے فوائد سے آگاہ کرتے ہوئے بتایا کہ یہ اسکیم بزرگ شہریوں کو علاج معالجے کے اخراجات سے مالی تحفظ فراہم کرتی ہے. کیمپ میں شریک معمر افراد نے اس اقدام کو نہ صرف بروقت بلکہ انتہائی عوام دوست قرار دیا. آج کا جو یہ کیمپ ہے ہمارا, یہ ایک اسپیشل کیمپ ہم نے کیا تھا وی وندنا کارڈ بنانے کے لیے, جو ہم 70 یا 70 سے اوپر جو اتنے بھی بزرگ ہیں ان کے لیے ہم ایڈیشنل 5 لاکھ روپے کا ٹاپ اپ دے رہے ہیں. آلریڈی گولڈن کارڈ میں ان کو 5 لاکھ روپے پہلے سے فیسلٹی ہے, لیکن جو بھی بزرگ 70 یا 70 سے اب ہو اس کو گورنمنٹ 5 لاکھ اضافی دے رہے ہیں, جو اپنے پہ یا اپنی فیملی پہ وہ استعمال کر سکتا ہے. حکام کے مطابق اس نوعیت کے آگاہی پروگراموں کا بنیادی مقصد یہ یقینی بنانا ہے کہ کوئی بھی مستحق شہری سرکاری فلاحی اسکیموں کے فوائد سے محروم نہ رہے. انتظامیہ نے صحت محکمہ, فیلڈ سٹاف اور CSC ٹیموں کی کاوشوں کو سراہتے ہوئے ہدایت دی کہ ضلع کے تمام میڈیکل زونز اور بلاکس میں بھی اس طرز کے کیمپ منعقد کیے جائیں تاکہ اسکیم کی 100% کوریج ممکن بنائی جا سکے. دیکھیے پیسہ تو ٹھیک ہے, جتنا بھی ملے تو ٹھیک ہے, گورنمنٹ تو گورنمنٹ ہے, دیکھیں وہ انکریز بھی کر سکتے ہیں فرام ٹائم ٹو ٹائم, اس لیے بہت اچھی بات ہے. یہ انکریز کر رہے ہیں تو بڑا یہ فائدہ ملے گا لوگوں کو, خاص کر جو غریب طبقے سے آتے ہیں ان کو بہت فائدہ ملے گا. تو یہ اپریشیبل اسٹیپ ہے گورنمنٹ کا. کیمپ کے دوران متعدد بزرگ شہریوں میں آیوشمان وندنا کارڈ تقسیم کیے گئے, جو ان کے لیے صحت تحفظ کی ایک نئی امید ثابت ہوئی. طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ بڑھتی عمر کے ساتھ طبی ضروریات میں اضافہ ایک فطری عمل ہے. ایسے میں حکومت کی جانب سے فراہم کی جانے والی یہ سہولت نہ صرف علاج تک رسائی آسان بناتی ہے بلکہ خاندانوں پر پڑنے والے مالی بوجھ کو بھی کم کرتی ہے. ہم کو گولڈن کارڈ ملا, اس سے ہم کو بہت بینیفٹ ملا, جس سے فائدہ ہمیں ہوا. آج سے 8-10 دن پہلے دوسرے کارڈ ہم کو ملا, بولا کہ اگر یہ 5 لاکھ روپے آپ کو لگے گا اپنے جان میں, یعنی کہ کوئی بھی پرابلم ہو, تو اس کے بدلے ہم آپ کو دوسرا کارڈ دے گا جس کا 10 لاکھ گورنمنٹ دے دے گا.
हम बहुत शुक्रगुजार हैं मोदी साहब का, जिसने हमको ये फैसिलिटी रखा है, क्योंकि हमें बहुत फैसिलिटी उन्होंने दिया आज तक। श्रीनगर में मुनक्किदा ये मेगा आगाही रजिस्ट्रेशन कैंप इस बात की अक्कासी करता है कि बुजुर्ग शहरियों की सेहत और वक़ार का तहफ़्फ़ुज़ समाजी तरक्की का एक अहम सतून है। आयुष्मान वंदना स्कीम के जरिए मामर अफराद को तिब्बी तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने की ये कोशिश न सिर्फ फलाही तर्ज हुक्मरानी की मिसाल है, बल्कि एक ऐसे माशरे की बुनियाद भी मजबूत करती है जहां हर उम्र के शहरी खुद को महफूज और बाइज्जत महसूस करें। नाजरीन, बदलता मंजर का ये शुमारा यहाँ ख़त्म होता है, लेकिन सवाल, सच्चाई और तलाश हकीकत का सफ़र जारी है। अगर आपके पास कोई राय, मशवरा या ज़मीनी सतह से कोई मसला हो तो हमें ज़रूर लिखें। अपनी राय बदलता मंजर kashmir@gmail.com पर भेजें। आपकी तजावीज़ ही इस प्रोग्राम को बेहतर बनाती है। अगले शुमारे तक के लिए इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।